खूनज़ादा चट्टान साहब, सर मेरे पास ये गुमराहकुन खबर जमहूरियत दुश्मनों की शाया करदा मौजूद है जो बता रही है 1 माह के दौरान महंगाई की शरह 9% तक जा पहुंची। सितंबर में मजीद 2% इजाफा रिकॉर्ड, आटा 9 और चीनी 7% महंगी हो गई। इदारा शुमारियात की रिपोर्ट है कि मुर्गी, प्याज और दीगर अशिया ज़रूरिया के नर्ख भी बढ़ गए। सर लेकिन इससे गरीब के ऊपर तो कोई असर नहीं पड़ेगा ना? देखिए जी, इसका पूरा असर जो है वो गरीब ही पे तो पड़ता है, क्योंकि इस हुकूमत में तो जो इन्होंने वादा किया था कि मैं इनडायरेक्ट टैक्स लगा के गरीबों पे बोझ नहीं डालेंगे, हम डायरेक्ट टैक्स लगा के जो लोग करोड़ों में कमाते हैं, जिन्होंने इस मुल्क में बहुत कमाई की है, वो तो आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि एक एक झटके में 200 अरब रुपए हर एक अपना हिस्सा निकाल के और ले जाते हैं। कभी मेडिसिन वाले आके झटका देते हैं, वो आवाम से 200 करोड़ निकाल के चले जाते हैं। कभी चीनी वाले आके झटका देते हैं, कभी गंदम वाले आके झटका देते हैं। तो इन लोगों की तो वारे नियारे हैं। अब जो मुकम्मल तौर पे इसका असर पड़ रहा है वो गरीब आवाम पे पड़ रहा है। मैंने आपको स्टार्ट में जिस तरह कहा कि ये दो चीज़ें ऐसे हैं कि वो इनकी कीमतें बढ़ जाती हैं, तो इसके साथ हर चीज़ पे इसका असर पड़ जाता है, और वो है पेट्रोल और दूसरा डॉलर से। अब इसमें पेट्रोल की भी हालात देख ले, और मेरा भाई कितना डटाई से कहता है, भाई आप किस तरह ये बात करते हैं? हम 168 रुपये, आप समझते हैं मेरे बात को आदिल भाई या नहीं? 168 रुपये फी बैरल पे हम इंटरनेशनल मार्केट से ले रहे थे, और हम लोगों को दे रहे थे 85 पे, 85 रुपये पे हम दे रहे थे। इन दिनों में आपका लीडर कह रहा था कि ये 45 और 50 पे होना चाहिए, और बाकी जो है वो आवाम के ऊपर डाका है। अब आप कह रहे हैं कि हम वो लोगों को रिलीफ नहीं दे रहे थे, वो लोगों को सब्सिडी नहीं दे रहे थे, और हम आवाम को सब्सिडी दे रही हैं। ये तो आप अजीब तरह से बात करते हैं, और लोगों को ज्यादातर आप लोगों को इस तरह के गुमराहकुन जो बयान देते हैं, तो ये महंगाई से ज्यादा इसका लोगों को जो फिक्र पड़ता है। दूसरी बात यह है कि नाकाम आदमी का और काम क्या होता है, वो पॉपुलर नारों के पीछे जाके छुप जाते हैं। इनका तमाम नैरेटिव जो था वो पिट चुका है, चाहे वो करप्शन का नैरेटिव था, चाहे वो मेरिट का नैरेटिव था, जो जो इन्होंने वादे किए थे, रोजगार का, पेट्रोल का, डॉलर का, IMF के पास न जाने का। भाई आप ये इन चीजों के पीछे पना लेते हैं, मदीना की रियासत के पीछे पना लेते हैं, ये मस्जिदों के पीछे पना लेने की कोशिश करते हैं। बता दे कौम को, साफ साफ बता दे कि भाई हमारे पास इख्तियार नहीं है, हमने सरेंडर किया है IMF के सामने। आप IMF जाने और आप जाने, IMF ने हर इदारे में अपना बंदा बिठाया है, वो चीजों की कीमत का तयन करते हैं। ये जो हम पे महंगाई है, ये इंटरनेशनल मार्केट की वजह से नहीं है, बाहर दुनिया का। तो अगर आप बात करते हैं तो पर कैपिटल मुझे बताए, आप इंडिया का बताए ना, पर कैपिटल कितना इन लोगों का इनकम है। अब बांग्लादेश का बताए पर कैपिटल, तो अफगानिस्तान का जो 20 साल तो एक इसकी लड़ाई के हो गई, 40 साल पहले लड़े हैं, अभी भी वहां पे एक इनकलाब बर्पा है। पर कैपिटल इनका आमदन आपके लोगों से ज्यादा है, तो फिर इसका अगर आप बाहर दुनिया की मिसालें हमें दे रहे हैं, तो फिर पर कैपिटल लोगों का इनकम भी इसके बराबर कर दी। लेकिन ये जो महंगाई है नूरुल आरिफीन साहब, ये न बाहर की कीमतों की वजह से है, ये इसका और कोई वजह नहीं। वजह सिर्फ यही है कि तमाम इख्तियारात इन लोगों ने IMF के पास दे दिए हैं, ना ये इनके पास डॉलर को बढ़ाने का और कम करने का हक है, वो स्टेट बैंक के पास है। स्टेट बैंक में कौन है? ये बंदा किसने भेजा है? तवक्कुफ की इस्तदा के साथ मैं अदील साहब के पास जाने की इजाज़त चाहूँगा। खूनज़ादा चट्टान साहब, अदील साहब, सर पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस का, जैसा कि मैंने फतवे में बताया था कि पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, उनका फरमाना है कि हालात बद से बदतर हैं, हुकूमत क्या कर रही है। उन्होंने इस्तफसार किया कि इन हालात के ज़िम्मेदार कौन हैं। हालात आए रोज़ बेहतरी के बजाय बदतर हो रहे हैं, गरीब को एक वक्त की रोटी तक मुयस्सर नहीं, और अब वो महंगी गंदम और चीनी ख़रीदेंगे। सर पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस भी अब आईना दिखा रहे हैं। नविश्ते दीवार पढ़ पा रहे हैं आप? नविश्ते दीवार पढ़ पा रही है मेरी सरकार, जो अपनी हैंडसमता के नशे में ही झूम रही है, जो आवाम पर कितने भी तबर्रे ताज़ियाने फरमा दे, लेकिन उसके बाद उनका इशारा यही होता है, फरमाइश यही होती है कि घबराना नहीं। सर पेशावर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस घबरा गया, एक आम आदमी की क्या हैसियत है?
دیکھیں پشاور چیف جسٹس، پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو آپ کوٹ کر رہے ہیں تو میں پھر سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کو بھی کوٹ کرنا چاہوں گا کہ انہوں نے کراچی میں جو ہیئرنگ کی ان کے ریمارکس کیا تھے وہ ذرا عوام سے شیئر کریں. اس پہ میں پروگرام کر چکا ہوں لیکن اس کا پیٹرول سے کیا لینا دینا ہے؟ نہیں آپ نے پیٹرول کا ذکر نہیں کیا یہاں پہ. سوری آپ نے ابھی پیٹرول کا ذکر نہیں ان کیا. سب مہنگائی کے ان سب معاملات پہ مہنگائی مراد علی شاہ نے کم کرنی ہے. آپ نہیں آپ نے چیف جسٹس کے بیان کا ذکر کیا، میں اس کا جواب دے رہا ہوں. ٹھیک ہے باتیں بہت ساری ہو گئی، میں پیٹرول پہ بھی بات کر رہا ہوں. ارریلیونٹ بات تھی پیٹرول پہ میں بات، اس پہ میں پورا سیگمنٹ داغ چکا ہوں. اگر چیف جسٹس والی بات ارریلیونٹ ہے تو آپ نے کی ہے، میں اس کا جواب دے رہا ہوں. میں پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی بات کر رہا ہوں. مہنگائی کے اوپر وہ تعزیانے فرما رہے ہیں اور آپ مجھے کہہ رہے ہیں کہ سندھ حکومت کے خلاف میں نے پروگرام کیا. یہ نہیں کہ مطلب آپ سوچئے ان دونوں فرمائشوں میں کتنی الگ الگ. نہیں پلیز اس کو کوئی ریزمبلنس نہیں ہے، اس کو کنفیوز نہ کریں. آپ نے چیف جسٹس کا بات کی تو میں نے بھی چیف جسٹس کی ہی بات کی. میں چیف جسٹس کی عوام کی حالت پر، حالت نثار کے اوپر بارے میں اس کی بات کر رہا ہوں. اب اگر آپ ثاقب نثار کے اوپر چلے جائیں گے کہ اس نے عمران خان کو ہینڈسم کہا تھا تو پھر مزہ نہیں آئے گا. مطلب عجیب سی بات ہو رہی ہے. میں اگر آپ کو عمران خان کے ہینڈسم ہونے پہ کوئی پرابلم ہے تو میرے خیال سے اس کا یہ ٹی وی شو اس کا وہ نہیں ہے ڈسکس کرنے کا. یہاں اگر عوام کے ایشوز زیادہ ڈسکس ہوں تو وہ زیادہ بہتر ہوگا. اب آ جاتے ہیں آپ کی، پلیز نا رسپونڈ کرنے دینا. آپ نے ان کو جو ٹائم دیا، جو انہوں نے باتیں کی ہیں آؤٹ آف فیکٹس، ان کو تو آؤٹ آف فیکٹس جو باتیں کی ان کو تو ذرا میں ایڈریس کروں نا. نمبر ایک جو ہے وہ بات کی گئی کہ مہنگائی، دیکھیں مہنگائی ایک حقیقت ہے اور یہ حقیقت جو ہے یہ حکومت تسلیم کر رہی ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب اس کو تسلیم کر رہے ہیں. اسی وجہ سے کوئی بھوکا نہ سوئے، لنگر خانے، جو اپنا احساس پروگرام ہے، ٹھیک ہے، نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کے کہ جن کے پاس چھت نہیں ہے ان کو آسان جو ہے وہ ملیں. اسی طریقے سے جو ہے وہ دیگر پروگرامز جو احساس کے انڈر آتے ہیں، جو کامیاب جوان میں لوگوں کو قرضے دے کے جو ہے وہ پیسے دے کر کاروبار کی طرف کیا جا رہا ہے تاکہ لوگوں کی پر کیپٹا انکم کی بڑی بات ہوئی، اس کو بڑھانے کی جو ہے وہ کوشش کی گئی. اب میں ذرا اس کو ایڈریس کروں کہ انڈیا کا پر کیپٹا ڈسکس ہوا کہ زیادہ ہے، بنگلہ دیش کا زیادہ ہے، ٹھیک ہے، باقی نیبرنگ کنٹریز کا زیادہ ہے. کیوں ہے زیادہ؟ کیوں ہم پچھلے 72 سالوں سے پاکستان تحریک انصاف تو حکومت کر کے پاکستان کا پر کیپٹا انکم نیچے نہیں لے کر گئی؟ ہمیں تو 3 سال ہوئے آئے ہوئے. ہم تو اس گند کو جس کو ہم نے انہیرٹ کیا ہے، جو تاریخ کے بلند ترین خسارے جو ہے ان کو ہم نے ختم کیا، اس کا امپیکٹ تو آنا ہے. ٹھیک ہے، دنیا کے کسی اکانومسٹ کو، کسی انٹلیکچوئل کو آپ پروگرام میں بٹھا کے اس سے پوچھ لیں کہ اگر اس تباہ حال اکانومی کو ٹھیک کرنا تھا، کچھ کڑوے گھونٹ حکومت نے پینے تھے، اس نے اگلے 5 سال کی حکومت کا نہیں سوچنا تھا اسحاق ڈار کی طرح مارکیٹ میں پیسے جھونک کے اسٹیٹ بینک کے ڈالر کو سٹیبلائز رکھنے کا ہم نے نہیں سوچا. بات ٹھیک ہے، میں خود بھی یہ فیکٹ تسلیم کر رہا ہوں اور وزیر اعظم عمران خان صاحب بھی یہ بار بار تسلیم کر چکے ہیں کہ مہنگائی جو ہے وہ ایک فنامنا ہے جس سے غریب عوام پریشان ہے، اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے وہ ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں کہ غریب لوگوں کے لیے اس طرح کے پروگرامز لے کر آئے جائیں، چاہے وہ احساس پروگرام ہو، چاہے کامیاب جوان پروگرام ہو، چاہے نیا پاکستان ہاؤسنگ کے تحت قرضے ہوں، چاہے وہ بھوکا نہ سوئے کی وہ ہو کیمپین ہو، چاہے وہ لنگر خانے ہوں، چاہے وہ پناہ گاہیں ہوں. تو وہ غریب طبقے کو سامنے رکھ کر وہ سارے اقدامات وہ کر بھی رہے ہیں. لیکن کیا یہ جو مہنگائی کا فنامنا ہے، کیا یہ تحریک انصاف کی پالیسیز کی وجہ سے گئی ہے؟ نہیں. جو اکانومی ہم نے انہیرٹ کی تھی، جن حالات میں ہم نے حکومت سنبھالی تھی، ان حالات میں جو ڈراسٹک میجرز لینے تھے، جو اس کو درست سمت میں لانے کے لیے مشکل کڑوے گھونٹ پینے تھے، اس کا نتیجہ مہنگائی کی صورت میں آنا ہے، اور وہ نتیجہ جو ہے وہ آیا. کیا یہ مہنگائی پہلی مرتبہ پاکستان میں ہو رہی ہے؟ ہرگز نہیں، پہلی مرتبہ نہیں ہو رہی. مشرف جب یہ حکومت چھوڑ کر گیا، مشرف کے بعد جب پاکستان پیپلز پارٹی نے حکومت سنبھالی تو اس وقت ڈالر مشرف کتنے پہ چھوڑ کے گیا تھا، پیپلز پارٹی کتنے پہ لے کے گئی. اس وقت جو ہے پاکستان کے قرضے کتنے پہ چھوڑ کے گئے تھے اور یہ لوگ کتنے پہ لے کے گئے. اس وقت آٹے، چینی، دالیں اور اس کی قیمت کہاں تھی اور پیپلز پارٹی کہاں لے کے گئی. 22% مہنگائی بڑھی تھی پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں. یہ وہ فیکٹس ہیں جو موجود ہیں، جو آن ریکارڈ موجود ہیں، یہ ڈینائی نہیں کیے جا سکتے. پاکستان مسلم لیگ نون کا دور آیا، پیپلز پارٹی جہاں چھوڑ کے گئی تھی اس سے آگے وہ قرضے کدھر لے کے گئے، مہنگائی کدھر لے کے گئے. سر وہ سب ٹھیک ہے، وہ آپ کی بات ساری آ گئی، آپ کی باتیں ساری آ گئی، لیکن میرا سوال چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ کی آبزرویشن، اس کا جواب وہ کہیں نہیں ہے. ہم یہ ایکسیپٹ کرتے ہیں. نہیں، آپ کے ایکسیپٹ کرنے سے کچھ نہیں ہوتا نا. جو باتیں آپ نے کی میں نے تامل سے سنی، حالانکہ مجھے بیچ میں بولنے دل چاہ رہا تھا، لیکن آپ نے چونکہ تانا دے دیا کہ میں نے ان لوگوں کو خاموشی سے سنا، اس لیے میں نے آپ کو بھی سنا تاکہ آپ کی
पॉइंट ऑफ व्यू आ जाए सर, थोड़ा सा तवक्कुफ कीजिएगा ना। चीफ जस्टिस कैसर रशीद पेशावर हाई कोर्ट, उनके सवाल का जवाब नहीं आया, एक तो पहले ये बात क्लियर करते हैं। दूसरी बात, जनाब अमन हम बात कर रहे हैं पेट्रोल क्यों महंगा हुआ, महंगाई क्यों हुई, और आपका जवाब कहीं और जा रहा है। आप आसिफ अली जरदारी के गुनाह और नवाज शरीफ के जो कारनामे वो गिनवा रहे हैं, हालांकि ये हमारा मौजू इस वक्त नहीं है। आपकी जुज़वी बात बिल्कुल ठीक है कि जो पिछली हुकूमतों का जो आफ्टर इफेक्ट्स होते हैं वो भी टू अ सर्टेन एक्सटेंट होते हैं, लेकिन कब तक मेरी सरकार, कुछ आगे भी बात बढ़ाई जाती है, सिर्फ खाली खुली नारों से पेट नहीं भरा जाता। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।